اور ان سے پوچھا کہ کیسے ہیں تو کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اچھا ہوں, تھوڑی سی تکلیف ہے, آپ دعا کر انہوں نے دعا کر دی. پھر انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی میرا وقت بہت قریب مجھے محسوس ہوتا ہے اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنا فلاں اور فلاں اور فلاں فلاں بات جو ہے وہ میں سچا کر دوں. تو انہوں نے جواب کیا دیا, انہوں نے کہا کہ نہیں سچا نہیں کریں, اپنے اہل و عیال کو لوگوں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر نہ جائیں. یہ تعلیمات ہمیں دی گئی, یہ سبق ہمیں سکھایا گیا ہے کہ اپنے خاندان اور اپنی فیملی کے لیے ایک ڈیسنٹ آپ کو مطلب انوائرمنٹ اور ڈیسنٹ اکانومی آپ کی ہونا ضروری ہے. انہوں نے کہا کہ آدھا صدقہ کریں, اللہ کے نبی نے آدھا بھی قبول نہیں کیا. اللہ کے نبی وہ محض مسجد کے وائس تو نہیں تھے, اللہ کے نبی تو انسانوں کی نفسیات کو جاننے والے تھے, انسانوں کی نفسیات کو سمجھ کر بات کرنے والے تھے, انسانوں کی ضروریات کو جاننے والے تھے. انہوں نے کہا کہ یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے کہ تم اپنی اولاد کے لیے چھوڑ کر جاؤ اور وہ کل کسی کے سامنے اپنا ہاتھ نہ پھیلا. تو آج میں آپ سے جو چھٹی بار سکس پوائنٹ جو آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ کیا ہے, سو گئے سکس پوائنٹ, یہ ہے کہ آپ کے پاس ڈیسنٹ انف پے بیک ہونا چاہیے. یہ ڈیسنٹ کیوں کیا مطلب ہے؟ ڈیسنٹ کا مطلب یہ ہے کہ میرے پاس ایک ایسے اتنے وسائل ہوں کہ میں اس معاشرے کے اندر ایک باعزت زندگی گزار سکوں, میں ایک بہترین لائف یہاں پر گزار سکوں. اور اللہ کے نبی نے ہمیں یہ سبق دیا کہ ڈیسنٹ انف پے بیک کیا ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ رزق کریم اور رزق عظیم. انہوں نے ہمیں سمجھائی یہ بات کہ رزق عظیم یہ ہے کہ بہت کھلا اور بڑا رزق ہونا چاہیے, بہت وسعت والا رزق ہونا چاہیے, میری ضروریات سے تھوڑا سا زیادہ ہونا چاہیے, میں دوسروں کی مدد کرنے والا ہوں بنوں, میں دوسروں کے ہاتھ میں کچھ چیز ڈالنے والا بنوں, میں لوگوں کے سامنے یوں کرنے والا نہ بنوں, میں لوگوں کو دینے والا ہوں, لوگوں کو دینے کی ترغیب دینے والا ہوں. اور اللہ کے نبی کے ساتھی جہاں حضرت بلال تھے, لوگ کو مثالیں دیتے ہیں حضرت بلال کی, لوگ مثالیں دیتے ہیں بہت سے لوگوں کی, لیکن لوگوں کے سامنے حضرت عثمان کی مثال ہے, لوگوں کے سامنے عبد الرحمن بن عوف کی مثال ہے. جب ان کی وفات کا وقت آیا تو ان کے پاس اتنی دولت تھی کہ جو آج ان لوگوں کے پاس بھی تھی. تو اللہ کے نبی نے تو ہمیں یہ تعلیم دی ہے. تو ہمیں ڈیسنٹ انف پے بیک کہ جس کا رزق کی بات کی کہ رزق عظیم اتنا کھلا, اور رزق کی دوسری خصوصیت یہ کہ وہ رزق کریم ہونا چاہیے, یعنی عزت والا رزق ہونا چاہیے, باعزت طریقے سے رزق ملے. میرے پاس بچے آتے ہیں, جب وہ کونسلنگ کے لیے بچے آتے ہیں, بچیاں آتی ہیں, میں پوچھتا ہوں بیٹا آپ نے اپنے ابا کا اپوزیشن نہیں, تو وہ بچے ایسے اپنے سب کو نیچے کر کے سوچتے ہیں. پھر میں پوچھتا ہوں بیٹا کیا بات ہے بتائیں, وہ کہتے ہیں کہ وہ بزنس کرتے ہیں. میں پوچھتا ہوں کہ کیا بزنس کرتے ہیں, بچہ بتانا نہیں چاہتا کہ وہ کیا بزنس کرتے ہیں. تو کیا یہ باعث رسک ہے؟